جي مختلف جگہن تا کچھ آیتوں اے پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم جی ایک حدیث شریف تلاوت کیا دعا کرو اللہ تعالی مکھے صحیح صحیح بیان کرنے جی توفیق عطا فرمائے اے اللہ تبارک و تعالی ہر مسلمان کے قرآن پاک جی متھا عمل کرنے جی توفیق عطا فرمائے تمہاں سا خوش نصیب انسان آئیوں جو اللہ سائیں تہاں آسان کے کلمے جی دولت نصیب فرمائیا کلم وتھی تتو جا ہارا بھی بینا تھی کلم ناہین کو مانو کیڑی بھی نیکی کندو پر اللہ وٹ ان کے ذرو بھی ثواب جو نہ ملدو پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم جے دربار میں 70 سال جو پڑھو آ کتاب نالو لکھو تھس سا سا بن نجی نالو تھس 70 سال کھاں پو نبی سائیں وٹ اچی کلمو پڑھی مسلمان تھیو آ اٹھ ڈی گزریا نبی سائیں جے دربار میں ویٹھو روئے پیو سائیں جن فرمان تھا سا سا بن نجی چھو تھو روئے چے تو سائیں ماں رواں ہن جے کرے تھو تا ماں جے کے کفر میں نیکیوں کیوں ماں کے انہوں جو ثواب ملندو نبی سائیں فرمان تھا کفر میں نیکن جو ثواب نہ ملدو آ کلمے پڑھ کھاں بعد میں نیکن جو ثواب ملدو آ ہانے کلمو پڑھو تھی نا جیڑی نیکی کندے اللہ ثواب دیندی چوان لگو سائیں کفر میں مجھے نیکیوں وڈیوں تھی پان فرمان تھا کیڑی بھی وڈیوں ہوجن کفر دے کرے ثواب نہ ملدو آ جیسے مجھے نیکی ایڈی وڈیوں تھی جو جبل بھی نڈا تھی پہاڑ بھی نڈا تھی انیا بھی مجھے نیکی وڈیوں تھی سائیں جن فرمان تھا جیڑی گال کرے تو وہ ہکڑی گاڑی ماں کے نیکی بدا جکا جبل کھاں بھی وڈی ہوجے پہاڑ کھاں بھی ہانے نبی سائیں کے پانچے کفر وارے وقت جی نیکی تو بدائے جے تو سائیں کفر میں مجھے جوانی ہی ماں کے جوانی میں وڈو مال جو شوق ہوندو ہو ان وقت میں عرب میں اوٹھو مال اٹھ ڈاچوں انہن جو شوق ہوندو ہو چے تو سائیں ماں ڈاچوں خرید کیوں انہن کے پالن شروع کیو پالیندے ایک نون مہینن جی ڈھکی تھی پئی بھی ڈہر مہینن جی ہانے ماں کے امید آسرو تو مہینے بن کو پئی آئیں دیوں ہکڑی وکن تم پیسہ تھی پوندا ایک جو کھیر پی کرے ماں مزو کندس ہانے بڑی ڈاچن کے ماں پان چاری دو وتا تو ایک نی جبل تے چاری دے ماں کے ننڈ اچھی وئی سج لئیو جاگے سے ڈسان تو بئی ڈاچو ہے نہیں کو نا اچھی پریشان تم سجی رات جبل میں گولیوں پر ماں کے ہتھ نہ آئیں صبح تھی خیال کہ متا گھر وئی ہوجن گھر آئم گھر والوں چے ہڈے بھی نہ آئیں انیا پریشانی ودھی ہوئی گھر والا مانی کھنی آیا پر ماں کے مانی بن وڑی پریشانی میں اے ماں ہلن جڑو بھی نہ خیال کہ دیر تھی دی کہ ہتھ اچھی ویوں تو قسم کھنی نے دا موٹا ہے نہ دیندا اٹھ کے تیار کرے ان تے سوار تھی ہانے ڈاچن کے گولیا تو گولیندے شام تھی دساں تے بئی ڈاچو ورن میں بیٹھو ہن ونی ورتو مان خوشی تھی پئی ہانے بنی جو مہارا وٹھی اٹھ جے پش سان بدھی ماں موٹے تھو اچا پر ماں بکھ جے کرے ہلی نہ سکا پیو تھک جے کرے خیال کہ تو رستے میں گوٹھ اچے تے رات طرح پو صبح ماں سفر کندم ایک گوٹھ جے 12 واسط ایکڑی اوتا کا بٹے کھٹا پئیوں نکڑو پڑو بیٹھوا وہاں سا بھی ڈاچوں بھی بدھم اٹھ بھی بدھم پوڑے کے سلام نم تے مجھے بھی ڈاچوں ایک نون مہینن جی ڈھکی آبی ڈہن جی ونیا جی وئی ہوں اٹھ دے چڑی مس گولے لدیو تھے ہانے ماں کے بکھ لگی آ ہلی نتو سکا رات ماں اتران تو سے ویو مانی کھنی آئو ایک کھڑ دے ماں مانی کھاوا پہ بھی کھڑ دے پوڑو بیٹھو آ تری خبر پئی تو پوڑے جے گھر دے دھار دھار تھی رہی رڑیوں پہ جی وئیوں دہاں تھی وئیوں ماں پوچھو پوڑے کو بھلا کو بیمار ہو سا مریو چیڑی گال کو نہیں گا چیر نہاں شادیوں نے روان شادیوں آچے خبر پوندی اجا تھوڑی دیر تھی نظر کم تو نہیں جو جان پٹرا بھجن دو اچے پیو پر عربی میں لفظ چاندو اچے پیو تا ولدت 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 ٹرے دفعہ یہ لفظ اچے تھوڑے جری لفظ بدا تا کھٹ تا ہوتی جواہ میں چیس پیو فقط لوہا ماں پچھو پوڑے کو پڑا ہونا چھا چاہے ہو تو چھا چاہے سے چے ہونا چاہے ہو تا ولدت ولدت گھر میں نیانی جائی یا تو چھا چاہے سے چے ماں چے ماں ستا فقط لوہا انہی نیانی کے قتل کرے شلے چھو پڑا نیانی کے قتل کرائیں دو ہاں چے مانی کا تھوں کھرائیں دا سیس بیمار تھی دی کتھو علاج کرائیں دا سیس ہاں یا گال مائے تے شریعہ تو انشاءاللہ پوری کندم جے خیال میں بیٹھا ہو انشاءاللہ پوری کندم تا کفر میں یہ بھی ہوئے ہو تا جیلی نیانی پوری دا تا مانی کا تھوں کھرائیں دا سی حالانکہ اللہ سنیا قرآن پاک میں سبق لینو کہا جاتا ہے یہ بھی فرمائیے فلا تقتلوا اولادکم خشیت املاق نحن نرزقهم فإياكم إن قتلهم كان خطأ كبيرا انا بدل کھولے سبحان اللہ چا سبحان اللہ من اللہ تجھی ذات پاک ہاں آواز کے اللہ جی پاکائی بیان کندا نا
یہ اللہ جی نالے جی عزت کندا یاد رکھ تو اللہ جی نالے جی عزت کندے اللہ تجھی عزت کندو چو اللہ جی نالو عزت وارو چو تو صحیح یہ بھی چو اللہ جی نالو مٹھڑو بھی آئے قران شریف میں اللہ صحیح پاجا مٹھڑا نالا بدھایا ہم کہا جا کہ یہ بھی نالا بدھایا جی فرمائی ہو اللہ اللہ لا الہ الا هو عالم الغیب والشہادہ عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم أنا بالنسبة لنا العبد الذي هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون چو سبحان الله جي قران ۾ رحمت ۽ رحمت آهي چو زور سان چو قران ۾ رحمت ۽ رحمت بچن کي به مان دل جي درد سان ٿو ڪيا بچن کي به قران پاڪ جو سبق ڏياريو هي جيڪي قران جو سبق وردا نه با تاں اسا چوندا ہوں ملان واندا ہن کم نہ تھن پر ابائی نہ تو جا مہمان نہ مو جا مہمان یہ تھی محمد رسول اللہ جا مہمان بلوچستان دے اندر خان خدا داد کلا تے جو گورنر تھی گزریو وا رات جو اچے پیو دسے تے ایکڑو طالب علم مدرسے وارو قران وارو رستے تے بیٹھو روئے تھو پچھے سے طالب شو تھو روئے قران وارا شو تھو روئے چیسے گال یا ہے تمہاں مانی ورتی مدرسے لا تھال میں مانی کھائیں وچاں پیو پیر ترکی پیو کری پیس مانی بھی کری پیا ہاں روا تو ویندم تو استاد ماں کے ماری دے خان خدا دا چے تو اتھی متھے طالب بھاکر پاتا ہے سن رتے چمی لینے سے چے نہ گھبرا ماں تو کے مانی پچرائے جا راج گھر واری کیوں تھاری مانی پچرائی تھے بھاجی پچرائی تھے آنے کھڑائے کرے طالب کے مدرسے میں پہنچائے تو رات جو خان خدا دا دشنو پیو آنے رمی سونے عربی سے جی زیارت نصیب تھی وئی نبی سائیں فرمان تھا خان خدا دو تھی تمام محمد بھاکر پایا ہے نبی سائیں بھاکر پائے فرمان تھا مجھے مہمان قرآن وارے کے ایک دفعہ بھاکر پاتا ہی ہے جے سو دفعہ بھاکر پایا تمام محمد بھی سو دفعہ بھاکر پایا ہے ارے بھیجو تھی تمام محمد کو کہ لیوتے چمینیا نبی سائیں چمینے ہی فرمان تھا مجھے مہمان قرآن وارے کے ہکڑی چمین نہیں ہے پر جے سو چمینیا تمام محمد بھی تو کہ سو چمینیا ہاں او خان خدا دا قدرا جانا مجھے مہمان قرآن وارے طالب جی عزت کئی تھی رب تو جی دنیا میں بھی عزت کندو تا آخرت میں بھی عزت کندو چو سب اللہ جی قرآن میں برکت ہی برکت ہے اے آیا ہو نا قرآن بدھن جیلا کس نہ لگ دو سب ہتھ کھڑو کرے چو قرآن میں فائدہ ہی فائدہ ہے پر ابا قرآن ملیو تھا سب کچھ ملیو تھا چو قرآن ملیو آ کچھ گل ہی دادی حلو آ سب کچھ ملیو بلا جی غریب آیا ہو مسکین آیا ہو ماں دان کو پسان دو ابا غریبی مسکینی کو ملو بھی آئے شا چو وجہ مسکینی بھلی شے چو مسکینی ابا بھلی شے تری تو نبی سائیں قبول کیا بخاری شریف جی حدیث نبی سائیں صلی اللہ علیہ وسلم سا رب سائیں گلایو مجھا حبیب کریم سب چو صلی اللہ علیہ وسلم ماں ایک نبی موکلے جے کے نبوت بھی دینی بادشاہی بھی دینی حضرت سلیمان علیہ السلام بیو ماں نبی موکلے جے کے نبوت بھی دینی مسکینی بھی دینی حضرت عیسیٰ علیہ السلام مجھا حبیب کریم تو کہ کڑی نبوت کھپے نبی سے ہتھ راکے اللہ ماں محمد نہیں ویرا دیا ماں کے نبی بھی بنا تو ماں کے مسکین بھی بڑا اما بھلی شہید تھی تو نبی سے قبول کئی نا اے باجی نبی سے مسکین تھیا یہ کوئی مسکین نہ تھیو تھو نبی سے لفظ فرمایا ادا شرا مسکین ہے ماں محمد مسکین جو بھی سردار آیا ساری چے تو سان نبی سے جی مسکین اکھن سان ڈٹھی سی ٹری ٹری تھی دا نبی سے جے گھر میں باہی نہ بڑدی بیو صحابی نبی سائیں جی مسکینی بیان کردے چے تو عید الفطر جو دی آسان نبی سائیں سا گڑی عید المال تے ونجاؤں پیا رستے میں ہم دے دے سائیں جل فرمان کا پہے تے بیو کہ ماں محمد پانجے گھر کھا پیا چاہاں رٹھو سے تو نبی سائیں پانجے گھر لے ویا جلی دروازے تے جا کندر گھر میں داخل نہ چاہاں دروازے کھا واپس موٹا صحابی چے تو پرسان نگر کیسے تو پیغمبر جے پاک چہرے تے ایڈے کر دکھو رے لو دکھو موجو کڑی نبی سائیں کرو لکھو نہ رٹھو سے اسا آئے کہ سلنا جنب جدید جو نیا خوشی جو نیا سا کا موقع لائے پانجے گھر ویا وہی دروازے کھا واپس موٹا ہو سائیں ہمان جے پاک چہرے تے ایڈے کر دکھو رے دکھو موجو کڑی رٹھو نہ ہی ہے اجید جو آج دی عید جی عید تا دکھ نہ کیو غم نہ کیو نبی سے فرمان دا ماں محمد تا کے پانجے دکھ جی گال بدھایا ماں محمد تا کا موکلائے پانجے گھر نی خیال سامیو سے کجی دل فکر جو نیا مجھے گروانے تے سا
محمد فتنہ ودا کندما پر ما نہ چے دنگ دروازے تے ما کے سال نظر آیا پر ما محمد دے دروازے تے کو سال نظر کو نہ آیا ما محمد کھا کے ما گورا مبارک ہوئی آیا اللہ ما محمد کے کڑے تے مسکین تے اوتی ہے جو عید دی نبی ماں کچھ کونے کچھ ہو جے ہاں تے ما محمد فتنہ ودا